اللہ جا عاشق تڑپی پو سو سجانو رب کے ماں باؤں تو بتا پانے رب کے سجانو رب چاگے جے بوا کمر وارو سبحان اللہ جو دے ہکڑے جملے میں دسیا زور اسا اکیلے رب جا پوجاری بھیا تبلوت کرے چھ بھیا تے بھیا رب چاگے جے بوا توجہ آئے رب چاگ رب چے بوا جو شے ساگی ہو جائے ہکڑے کے نہ پھو دے بے کے نقصان دے شے ساگی ہو جائے رب ان کے چے بوا ہانے نہ جا ٹری دلیل تھو دیا ٹری دلیل ٹری ٹری دریا ساگا دریا موسی علیہ السلام ٹپیو پیو ونے فرعون گوتا پیو کھائے رب ان کے چے بوا بیو دلیل تھو دیا بائے ساگیا پکھی پیو ٹپے تا سڑے پیو ابراہیم علیہ السلام اندر ویٹھو آ چے باہ وڈی آ کاتھے آ چے ماں تا باغ میں ویٹھو تیوں دلیل تو جا کمبر وارا جے دماغ میں بوسو نہ ہوں دو تو مجھا دلیل نہیں دی ہائے تیوں دلیل تو جا کاتی ساگی آ کاتی پتھر تے ہن تے چنگا پئی کڈے حضرت اسماعیل جی نرم کیچی نہ پئی کوئے رب ہی نہ کیچے پوتے لا الہ الا اللہ